جسے مخدوم تجھ سائے مجاہد مل گیا ہوتا. یہ شعر ختم ہونے کے بعد مجھے لگنا چاہیے کہ میں جامعہ حبیبیہ میں پڑھ رہا ہوں, مجھے لگنا چاہیے. میں شعر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. جسے مخدوم تجھ سائے مجاہد ہوتا سمندر چھوڑ کے قطرے کا پیاسا کیوں شہا ہوتا. شعر اور حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لے. بہت مجاہد سامنے ہوتے مجاہد سامنے ہوتے مجاہد سامنے ہوتے تو کیسا ماجرا ہوتا. Oh,
तेज बदला